اے محمد اٹھو سفارش کرو قبول کیے جاؤں گے میرے بھائی بڑے بڑے انبیاؤں کی حالت نفسی اور نفسی کی ہے اور ہم کس کس کی پیچھے پڑے ہوئے کہ وہ ہم کو لے جائیں گے جنت میں بڑے بڑے انبیاء نفسی کر کے نکل جا رہے ہیں اللہ مجھے بچانا آج میں کس کی فکر نہیں کرتا ہوں نکل جائیں گے اور ہم لگے ہیں کہ یہ سفارش ہی بنیں گے وہ سفارش یہ تو خود ساختہ ہے سیلف اپوائنٹڈ ہے تمہارے یہ ہے جو ہے سفارش کرنے والے ہیں اور اس کے بعد حدیث میں آتا ہے دیگر انبیاء صلحاء اور جو ہے شہید اور صدیقین اور نیک لوگ اور فرشتے اور انسان اور جن پھر سفارشیں کریں گے یہ پہلی شفاعت اور سفارش ہے جو قبول کی جائیں گی اور اس